बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, फीफा वर्ल्ड कप 2022 इस वक्त कतर में खेला जा रहा है। फ़ुटबॉल के शायकीन हज़रात पूरी दुनिया में जो हैं, कतर इस वक्त उनकी तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। पूरी दुनिया की फ़ुटबॉल टीमें इस वक्त कतर में मौजूद हैं। कतर ने बहुत शानदार इंतज़ामात किए और उन्होंने जिस तरीके से मैनेज किया चीज़ों को, कतर को ख़राज तहसीन पेश करना चाहिए। उन्होंने इस्लामी रवायात का, अपने कल्चर का ख़ास तौर पर ख्याल रखा, जिस वजह से पूरी मिलत इस्लामिया मुसलमान जो हैं वो फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। जिस तरीके से उन्होंने फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आगाज़ किया कुरान मजीद की तिलावत से, और फिर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक जैसी इल्मी व अदबी शख्सियत को मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर बुलाया, और भी कई दीगर मुबल्लिगीन वहाँ पर मौजूद हैं। पूरी मिलत इस्लामिया इस पर फ़ख्र महसूस करती है और हम कतर को ख़राज तहसीन पेश करते हैं। पाकिस्तान में भी आप जितने लोग देखें वो इस पर तारीफ़ कर रहे हैं, कतर को ख़राज तहसीन पेश कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें काबिल गौर हैं। सबसे पहले तो ये देखें कि कतर एक छोटा सा इस्लामी मुल्क है। उन्होंने फ़ुटबॉल की हिस्ट्री में सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट यानी की है, सबसे महंगा फ़ुटबॉल कप जो है वो करवा रहे हैं। अब आप कहेंगे कि कतर के पास तेल की दौलत है। ठीक है, उनके पास तेल की दौलत है, लेकिन उसके बरक्स अगर हम अपने पाकिस्तान को देखें तो हमारे पास ज़रख़ेज़ ज़मीन का वसीअ अरीज़ ख़ित्ते हैं। हमारे पास बेहतरीन मौसम है, हमारे पास बेहतरीन टूरिज़म अट्रैक्शंस हैं, बुलंदोबाला पहाड़ हैं, बर्फ़ानी चोटियाँ, लेकिन बदकिस्मती से हमने वो तरक्की नहीं की। हमारे अरब भाई जो हैं वो आम तौर पर भी अपने लिबास का, अपने कल्चर का बहुत ख्याल रखते हैं। आप जितने भी अरब लीडर्स देखें, मिडल ईस्ट के, सऊदी अरब के आप देखें, मोहम्मद बिन सलमान जो क्राउन प्रिंस हैं वो भी अपने वो कौमी लिबास में हर वक्त आपको दिखाई देते हैं। हालांकि अरब लीडर जो हैं वो पढ़े लिखे हैं, इंग्लिश बोलते हैं, समझते हैं, उनके पास पैसा है, वो दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में जाकर वो एजुकेशन हासिल करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अपना कौमी लिबास जो है, जो उनका अरब ममालिक का होता है, वो पहनते हैं। तो कतर ने जिस तरीके से इंतज़ामात किए, जिस तरीके से उन्होंने चीज़ों को मैनेज किया, और जिस तरीके से उन्होंने अपना इस्लामी रवायात का ख्याल रखा, अपने तशख़्ख़ुस का ख्याल रखा, तो यकीन वो शाबाश के मुस्तहिक़ हैं। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें काबिल गौर हैं। एक तो ये है कि देखें, पाकिस्तान में जितने भी लोग हैं ना वो इस चीज़ को अप्रिशिएट कर रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं कि कतर वालों ने, उनके लीडरों ने अपना लिबास पहना। लेकिन हमारी मुनाफ़िक़त देखें कि हमारा एक प्राइम मिनिस्टर जब शलवार कमीज़ पहनकर बैरूनी दौरों पर जाता था, हाथ में तस्बीह पकड़कर, तो उस पर हमारे अंदर से, पाकिस्तान से उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद होती थी। अंग्रेज़ों ने क्या तनकीद करनी है? अंग्रेज़ इस तरह तनकीद नहीं करते, वो आपकी पॉलिसियाँ देखते हैं। इंडियन हुक्मरान जब जाते हैं वो अपना कौमी लिबास पहनकर जाते हैं, अरब ममालिक के लोग जो हैं वो अपना कौमी लिबास, इस तरह अफ्रीका के ममालिक के जो वफूद वहाँ पर जाते हैं वो अपना लिबास पहनकर जाते हैं। तो पाकिस्तान में अगर कोई शलवार कमीज़ पहनकर जाता है, अंग्रेज़ों को इससे कोई मसला नहीं है, वो देखते हैं कि आपकी पॉलिसियाँ क्या हैं। लेकिन हमारी जहनी पस्ती की हालत ये देखें कि इमरान खान साहब जब शलवार कमीज़ पहनकर जाते थे तो पाकिस्तान के अंदर से उन पर तनकीद की जाती थी कि ये देखें जी, सीरियस नहीं है, हाथ में तस्बीह पकड़कर शलवार कमीज़ पर पहनकर चला जाता है। अस्तगफिरुल्लाह। यानी देखें कि अगर एक आदमी पैंट कोट पहनकर चला जाए, टाई लगाकर चला जाए, तो आप कहेंगे कि ये सीरियस है। लेकिन अगर एक आदमी कौमी लिबास पहनकर चला जाए तो उसको हम कहेंगे कि ये सीरियस नहीं है। ये एक तरह की मुनाफ़िक़त है, हमारी ज़हनी पस्ती है। यानी अगर हमें इस्लाम से मोहब्बत है, इस्लामी रवायात से मोहब्बत है, तो फिर इस्लाम पर कोई भी चले, हमारा कोई भी लीडर अगर अपना कौमी लिबास पहनकर जाए, वो जाकर वहाँ पर इस्लाम की बात करे, तो हमें उस पर फ़ख्र होना चाहिए। जाएगा कि हम ये देखें कि इसका सियासी पॉइंट ऑफ व्यू हमसे जुदा है तो हम उस पर तनकीद शुरू कर दें। यानी इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान जो हैं वो कतर को शाबाश दे रहे हैं, वो फ़ख्र महसूस कर रहे हैं कि कतर वालों ने अच्छे तरीके से इस वर्ल्ड कप में हमारा इस्लाम को भी प्रमोट किया और अपने कल्चर को भी प्रमोट किया। लेकिन जब यही काम पाकिस्तान का कोई लीडर करता है
تو اس پر ہم تنقید کرتے ہیں، اور پاکستان کے اندر سے لوگ تنقید کرتے تھے۔ انگریزوں کو مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ اپنے قومی لباس میں جاتے ہیں ان کو کیا تکلیف ہے، وہ آپ کی پالیسیاں دیکھتے ہیں، لیکن اگر آپ سوٹڈ بوٹڈ پینٹ کو ٹائی لگا کر چلے جائیں اور انگریزوں کو معلوم ہو کہ یہ تو کرپٹ آدمی ہے، یہ تو ملٹی بلین آف ڈالر کی کرپشن کر کے پیسہ ہمارے ملک میں لے کر آ گیا، لندن میں اس نے محلات بنا لیے ہیں، یا بزنس ہے، کاروبار ہے، آف شور کمپنیز ہیں، وہ آپ کو رسپیکٹ نہیں دیں گے، یہ آپ کی بھول ہے، وہ پینٹ کو ٹائی کی وجہ سے آپ کو رسپیکٹ نہیں دیں گے۔ لیکن اگر آپ کا لیڈر ایماندار ہے، وہ اپنے وطن سے محبت کرتا ہے، اس کی پالیسیاں جو ہیں وہ اپنی قوم کے لیے ہیں، وہ بے شک شلوار قمیض پہن کر جائے، وہ بے شک تہمت پہن کر دھوتی کرتا پہن کر چلا جائے، انگریزوں کو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور پھر عمران خان ہو یا کوئی بھی لیڈر ہو، اگر وہ اسلام کی بات کرے جا کر یونائٹڈ نیشن میں جا کر وہ یہ کہے کہ جب تم نعوذ باللہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں توہین کرتے ہو نعوذ باللہ، تو ہمیں تکلیف ہوتی ہے، ہمارے دل دکھتے ہیں، وہ لیڈر کوئی بھی ہو ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے۔ ابھی اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں، اگر وہ قومی لباس میں جائیں تو ہم ان کو بھی اپریشیٹ کریں گے۔ اگر بلاول بھٹو جو اس وقت وزیر خارجہ ہے وہ اپنا سندھی لباس پہن کر جائے، سر پر وہ سندھی ٹوپی پہن کر جائے، تو ہم اس کو بھی ویلکم کریں گے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف عمران خان پہن کر جائے، لیکن ہماری ذہنی پستی کی میں بات کر رہا ہوں۔ اس وقت سعودی عرب کے حکمرانوں کی ہر کوئی، یا مڈل ایسٹ کے حکمرانوں کی لوگ تعریفیں کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی فیفا ورلڈ کپ اتنا بڑا ایونٹ، وہاں پر انہوں نے اسلام کو پروموٹ کیا، انہوں نے اپنا قومی لباس جو ہے متعارف کرایا، فٹ بال گراؤنڈ میں تلاوت قرآن پاک کی گئی، کھلاڑیوں نے نماز ادا کی، تو لوگ جو ہیں وہ اس پر خوشیاں منا رہے ہیں۔ لیکن پاکستانی لیڈروں پر جب پہلے تو پاکستانی لیڈر ایسا کرتے ہی نہیں، وہ تو انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی لیڈر ایسا کرے بھی، جس طرح عمران خان صاحب قومی لباس پہن کر جاتے تھے، تو اس پر ہمارے اندر سے تنقید ہوتی تھی، لوگ اندر سے اس پر تنقید کرتے تھے کہ دیکھیں جی عمران خان صاحب یہ شلوار قمیض پہن کر چلا جاتا ہے، پشاوری چپل پہن کر چلا جاتا ہے، ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے، اسلام کی بات کرتا ہے۔ پاکستان میں اس پر توہین مذہب لگ رہی ہے، اور بیرونی ملک دوروں پر جاتا ہے تو وہ اسلام کی بات کرتا ہے، تو انگریزوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو اسلام کی بات کرتا ہے، یہ تو پاکستان کو ایک کٹڑ اسلامک ریاست بنانا چاہتا ہے۔ یہ منافقت ہے ہمارے لوگوں کی، ایک تو یہ بات۔ دوسرا دیکھیں کہ یہ جو ہم اچھل کود کر رہے ہیں، دیکھیں کہ پاکستان 22 کروڑ عوام کا ملک ہے، پاکستان اتنا بڑا ملک ہے، اتنی پاپولیشن ہے، لیکن ہماری فٹ بال ٹیم نہیں ہے۔ کرکٹ کے علاوہ ہم کس اور کھیل میں ہم زیادہ توجہ دیتے ہیں، ہماری دلچسپی کتنی ہے؟ یعنی دیکھیں کہ کبڈی کے پلیئر دنیا کے بیسٹ پلیئرز پاکستان میں ہیں، اگر ان پر توجہ دی جائے، ان کو پروموٹ کیا جائے تو ہمارا ملک کتنی ترقی کر سکتا ہے۔ اسی طریقے سے ہاکی، باسکٹ بال، والی بال، دیگر جتنی بھی کھیلیں ہیں، فٹ بال، اس کے برعکس دیکھیں برطانیہ پاکستان سے چھوٹا ملک ہے، آبادی بھی کم ہے، ارجنٹینا، اسپین، دیگر ممالک جو ہیں ان کی فٹ بال ٹیمیں دیکھیں کہ کتنی زبردست ٹیمیں ان کے پاس ہیں، لیکن ایک تو ہمارے ہاں کھیلوں کو اس طریقے سے ہم پروموٹ نہیں کرتے۔ یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ کی کوئی کمی ہے، یقین جانیے کہ اگر پاکستان میں کھیلوں پر پراپر توجہ دی جائے تو کھلاڑی جو ہیں وہ بہت نام پیدا کر سکتے ہیں، پاکستان جو ہے وہ ترقی کر سکتا ہے، لیکن کھیلوں پر ہمارے ہاں اتنی توجہ نہیں دی جاتی۔ اور دوسرا ہماری منافقت یہ ہے کہ ہم دوسروں پر تنقید بھی کرتے ہیں، دوسروں کو دیکھ کر خوش بھی ہوتے ہیں، لیکن خود ہم کچھ نہیں کرنا چاہتے۔ قطر ایک چھوٹا سا ملک ہے، انہوں نے جس طریقے سے اس ایونٹ کو مینج کیا اور جس طریقے سے انہوں نے اسلامی روایات کو وہاں پر اجاگر کیا، تو یقیناً قطر کی تعریف ہونی چاہیے، ہمارے مسلم برادر ہیں، لیکن ہمیں ان کو دیکھ کر سبق بھی سیکھنا چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ جب بھی ہمارا کوئی لیڈر وہ ڈزنٹ میٹر وہ کس جماعت کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہو، مسلم لیگ کا ہو، تحریک انصاف کا ہو، ہمارا کوئی بیوروکریٹ ہو، ہمارے صحافی ہوں، کوئی بھی اگر وہ قومی لباس میں جائے تو ہمیں شرم محسوس نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ اگر ہمارا کوئی لیڈر، ہمارا کوئی صحافی، ہمارا کوئی بیوروکریٹ، ہمارا کوئی جج، وکیل، کوئی بھی آدمی یا تاجر جا کر کوئی اسلام کی بات کرتا ہے، تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس کی سیاسی وابستگی کچھ اور ہے، اس کا پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو ہم سے جدا ہے، تو ہم اس پر خود تنقید شروع کر دیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ منافقت ہے، یہ آپ کی تنگ نظری ہے، ذہنی پستی ہے، ذہنی غلامی ہے۔ عمران خان ہو یا کوئی بھی لیڈر ہو، آصف علی زرداری ہو، نواز شریف ہو، شہباز شریف ہو، اگر کوئی آدمی قومی لباس میں جاتا ہے تو پھر اس پر ہمیں اس کی تعریف کرنی چاہیے،
اور دوسرا ہمیں کھیلوں پر بھی توجہ دینی چاہیے. اگین قطر نے بہت اچھا انتظامات کیے. ویل ڈن قطر. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.